FM 100 आपका अपना रेडियो स्टेशन। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आपके साथ है डॉक्टर रेजाज कुरैशी। मेरे साथ आज भी प्रोग्राम में शरीक होंगे डॉक्टर सदाकत अली। एडिक्शन साइकियाट्रिस्ट हैं, यानी लोगों को जो बुरी आदत हो जाती है, बुरी आदत को दरअसल इल्लत कहते हैं, एडिक्शन कहते हैं। ऐसे बिहेवियर्स जो उनकी जिंदगी को तहबाला कर देते हैं, उनकी जिंदगी को तबाह कर देते हैं, उनके साथ रहने वालों की जिंदगियों में भी जहर घोल देते हैं और जिंदगी जो है एक रोग बन जाती है और हम रोगी साथ रहना शुरू कर देते हैं, यानी को डिपेंडेंट्स एक दूसरे के साथ रहना शुरू कर देते हैं और एक दूसरे की जिंदगी को ना चाहते हुए भी बर्बाद करते रहते हैं। तो ऐसी जो इल्लतें हैं, ऐसी जो एडिक्शंस हैं, उनके ऊपर गुज़श्ता 35 साल से काम कर रहे हैं और पूरे मुल्क में एक बहुत ही बड़ा नाम है इनका एज एडिक्शन साइकियाट्रिस्ट। इसके अलावा दीगर जो साइकियाट्रिक प्रॉब्लम्स हैं और न्यूरोटिक प्रॉब्लम्स भी जो हैं, उनको भी हल करते हैं, उनको भी डील करते हैं, उनकी काउंसलिंग करते हैं। अमेरिका की दर्शगाह हेजल्डन काउंसलिंग की जो दर्शगाह है मिनेसोटा में, वहां से फारिग तहसील है। टुडेज टॉपिक इज गोइंग टू बी अबाउट निगोशिएशन स्किल्स। ये निगोशिएशन क्या होती है, हमें निगोशिएट जिंदगी में कहां कहां करना पड़ता है, क्यों करना पड़ता है, निगोशिएशन चीज क्या है, इसके फवायद क्या हैं, इसको न जानने की वजह से नुकसानात क्या होते हैं। सदाकत भाई, ऐसा है कि जिंदगी में कई मसाइल जो हैं वो सिर्फ बातों से जन्म लेते हैं, गुफ्तगू से जन्म लेते हैं। हम गलत मौके पे गलत बात कर देते हैं और बातों के बड़े बड़े खुमियाजे भुगतने पड़ते हैं, या बातों ही की वजह से हम बहुत बड़े मसाइल सुलझा लेते हैं, उनको हम जो है टेबल पे ही या गुफ्तगू के जरिए सुलझा लेते हैं। इससे ये साबित हुआ कि मुख्तलिफ लोगों के पास बात करने की मुख्तलिफ कैपेबिलिटीज होती हैं, या तो अच्छे पैराए में, अच्छे सियाक व सबाक में अपनी बात दूसरे तक बिल्कुल सही तरह से पहुंचा देते हैं, या फिर वो उसको सिचुएशन को और भी गलत कर देते हैं। तो इससे ये हमें क्या ये सोचना चाहिए कि बात करना भी एक फन है। छज़भाई, ये बड़ी अहम बात की और बड़े अच्छे तरीके से आपने मौजू को इंट्रोड्यूस कराया। इंसान जो है बातों से बहुत मसले हल करता है और बातों से बहुत मसले पैदा भी करता है। इसकी वजह यह है कि बातों का फन अभी इंसान ने ठीक तरह से सीखा नहीं है, क्योंकि उसको ज्यादा अरसा नहीं हुआ बातें करते हुए। लगभग कितना अरसा हो गया बातें करते हुए? तकरीबन 10,000 साल से इंसान ने कुछ ना कुछ बातचीत करना शुरू की है। उससे पहले इंसान का गुजारा बातों के बगैर ही होता था, एक दूसरे से इशारे कनाए में या बॉडी लैंग्वेज से या जोर आजमाई से मामला तय किए जाते थे। इसका मतलब ये हुआ सदाकत भाई कि जब आप बातें करने के फन की बात कर रहे हैं, तो इसमें सिर्फ जो हम जबान हिला के गुफ्तगू करते हैं आप उस तक महदूद नहीं है, बल्कि चेहरे के तासुरात, हमारे सांस लेने का तरीका और हमारे जो इस चेहरे के उतार चढ़ाव और हमारी जो जिस्म को जिस हालत में या हम जिस तरह से प्रेजेंट करते हैं, जो पोस्चर लेते हैं, वो भी शामिल है। बिल्कुल शामिल है एजाज भाई। मैं तो बात यहाँ से शुरू करूंगा कि इंसान जो है वो बातचीत के जरिए मसाइल हल करने से पहले बातचीत के बगैर ही मसाइल हल किया करता था, और वो जोर आजमाई के तरीके थे, लड़ना या भाग जाना। और फिर जब इंसान ने कुछ ना कुछ एक दूसरे से तबादला ख्यालात करना शुरू किया, तो वो बॉडी लैंग्वेज से या टोन ऑफ वॉइस से और फेशियल एक्सप्रेशन से करते थे। और आज भी अगर आप ऑनेस्टली देखें तो दुनिया में ज्यादातर मसले अभी भी यही समझा जाता है कि जोर आजमाई से हल होंगे। अगर जोर आजमाई से हल ना हो तो फिर लफ्जों की बजाय बॉडी लैंग्वेज का इस्तेमाल अभी भी जारी है। और कहा यह जाता है कि जब दो लोग आपस में बातचीत कर रहे होते हैं जी।
تو وہ اپنا لب لباب ایک دوسرے تک زیادہ تر لفظوں سے نہیں پہنچا رہے ہوتے، لفظوں کے ذریعے جو کمیونیکیشن ہو رہی ہوتی ہے جی وہ 7% ہوتی ہے، 7% آن ایوریج. میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا جو گفتگو کے ماہر ہیں، میں ان لوگوں کی عام لوگوں کی بات کر رہا ہوں. آن ایوریج انسانوں کے درمیان جو ایک دوسرے تک پیغام رسانی کا ذریعہ ہے جی اس میں 7% الفاظ کا حصہ ہوتا ہے، رائٹ right. اور 93% جو تبادلہ خیالات ہوتا ہے وہ باڈی لینگویج سے، فیشل ایکسپریشن سے، ٹون آف وائس سے، اور سانس لینے کے انداز سے، اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کس طرح کوئی دیکھتا ہے، اس سے تبادلہ خیالات ہوتا ہے. صدق بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص کو باتوں کے فن سے زیادہ ایکٹنگ کا فن سیکھنا چاہیے. نہیں، باتوں کا فن ہی سیکھنا چاہیے کیونکہ انسانیت کی معراج باتوں کے ذریعے مسائل کو حل کرنے میں ہے. یہ جو لوگ باتوں کی بجائے باڈی لینگویج سے تبادلہ خیالات کرتے ہیں، یہ ان کی جو انہیرنٹ کمزوری ہے، جو ایک دائمی کمزوری چلی آ رہی ہے کہ انہیں باتیں صحیح طرح کرنی نہیں آتی، تو اس سے وہ مجبور ہو کے باڈی لینگویج کا سہارا لیتے ہیں. اور ہر انسان جب لفظوں کے ذریعے اپنا مطلب بیان نہیں کر پاتا تو آخر کار وہ پھر خود بخود پرانے طریقوں کی طرف لوٹ جاتا ہے، یعنی کہ وہ جسم کی زبان سے یا گرا کے یا گھور کے یا چہرے کے تاثرات سے دوسرے تک بات پہنچاتا ہے. لیکن آپ دیکھیے گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ جب انسان ٹیلی فون پہ بات کرتا ہے جی تو لامحالہ اس وقت اس کے چہرے کے تاثرات اور باڈی لینگویج دوسرے مائنس ہو جاتے ہیں، مائنس ہو جاتے ہیں، لیکن کئی اور چیزوں کی اہمیت زیادہ بڑھ جاتی ہے. لفظوں کی پھر بھی اتنی نہیں بڑھتی، ٹونیلٹی یعنی لب و لہجہ. مثلا دیکھیں، مجھے یاد ہے کہ اگر والدہ نے بلانا ہو کہ لفظ وہی ہے اعجاز ادھر آؤ، تو یہ شفقت سے ہے یا نیوٹرل سا ہے؟ اور اعجاز ادھر آؤ، اب یہ بات لفظ وہی ہے بالکل، مگر ٹونالٹی چینج ہو گئی. آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہے پرانے لگوٹیے دوست یا سہیلیاں جب آپس میں ملتی ہیں تو وہ بظاہر بہت برے الفاظ کہہ رہے ہوتے ہیں لیکن ان میں پیار جا رہا ہوتا ہے، جفیاں مار مار کے. اس کا مطلب صداقت بھائی کیا ہوا کہ جو لفظ ہیں وہ انسان نے بعد میں، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ بعد میں سیکھیں، اور ٹونالٹی، باڈی لینگویج، باڈی پوسچرنگ، اتار چڑھاؤ، یہ کوئی الگ چیز ہے یا یہ ایک مکمل اسی گفتگو کا مکمل ایک پیکج ہے؟ دیکھیے یہ ارتقاء کی منزلیں ہیں. ہو سکتا ہے آج سے 100 سال بعد یا اس سے بھی بعد میں انسان لفظوں سے معلومات دوسرے تک پہنچانے سے زیادہ کام لے. اور آج کے زمانے میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ گفتگو کے فن میں ماہر ہوتے ہیں اور ان کو باڈی لینگویج کا استعمال نہیں کرنا پڑتا، بات کرتے ہوئے وہ بہت اچھے طریقے سے لب لباب دوسرے تک پہنچا دیتے ہیں اور وہ بہت ٹھہراؤ سے بات کرتے ہیں. جب وہ بات کرتے ہیں تو لفظ قطار اندر قطار ان کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے ہوتے ہیں، تو پھر وہ باڈی لینگویج کا زیادہ استعمال قطعی نہیں کریں گے کیونکہ اعلیٰ درجے کی کمیونیکیشن تو لفظوں سے ہی ہوتی ہے. لیکن جہاں شارٹ فال ہوتا ہے کوئی جی، جہاں لفظوں کی لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے، آج کل زبان میں سوال لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے، تو پھر دوسرے طریقے بہرحال استعمال کیے جاتے ہیں. اور جب دوسرے طریقوں سے بھی بات نہ بنے تو پھر وہ کہتے ہیں نا باتوں کے بھوت، وہ کیا ہے؟ وہ ہے جی کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. تو یہ بڑی غلط سی بات ہے، لیکن آپ دیکھ لیجئے دنیا میں اس پہ کس قدر عمل ہو رہا ہے، کتنا یقین رکھا جاتا ہے. لیکن جو ہی انسان ہاتھا پائی پہ اتر آتا ہے وہ انسانیت کے درجے سے گر جاتا ہے. اچھا سر، صداقت بھائی یہ بتائیے کہ آپ نے لفظوں کے اوپر اتنی زیادہ بات کی اور یہ ہم نے جو گفتگو کا فن ہے اس میں جو الفاظ ہیں، کوئی یہ ایک میں ایک بھید سا ہے وہ ذرا آپ سے چاہتا ہوں کہ اس کو بھی آپ کھولیں. جس طرح کچھ لفظ ہوتے ہیں، جس طرح کھل جا سم سم، یہ کوئی میجک ورڈ ہے، کیا سچ مچ میجک ورڈز ہوتے ہیں؟ بالکل اعجاز بھائی، میجک ورڈز ہوتے ہیں جب ہم صحیح لفظ استعمال کرتے ہیں تو دوسرا شخص جو ہے وہ ہمارے مطلب کو بہت اچھی طرح سمجھ جاتا ہے. اور اگر اس میں ون ون ہو، یعنی دونوں لوگوں کی جیت ہو.